रोजे के अहकाम। शरीयत इस्लाम में रोजा से मुराद है खुदावंदे आलम की रजा के लिए इंसान अजाने सुबह से मगरिब तक 9 चीजों से जो बाद में बयान की जाएंगी परहेज करे। नियत। मसला नंबर 1559। इंसान के लिए रोजे की नियत दिल से गुजारना या मसलन यह कहना कि मैं कल रोजा रखूंगा जरूरी नहीं, बल्कि उसका इरादा करना काफी है कि वह अल्लाह ताला की रजा के लिए अजाने सुबह से मगरिब तक कोई भी ऐसा काम नहीं करेगा जिससे रोजा बातिल होता हो, और यह यकीन हासिल करने के लिए इस तमाम वक्त में वह रोजे से रहा है जरूरी है कि कुछ देर अजाने सुबह से पहले और कुछ देर मगरिब के बाद भी ऐसे काम करने से परहेज न करे जिनसे रोजा बातिल हो जाता है। मसला नंबर 1560। इंसान माह रमजानुल मुबारक की हर रात उससे अगले दिन के रोजे की नियत कर सकता है, और बेहतर यह है कि उस महीने की पहली रात को ही सारे महीने के रोजों की नियत करे। मसला नंबर 1561। वह शख्स जिसका रोजा रखना का इरादा हो उसके लिए माह रमजान में रोजे की नियत का आखिरी वक्त अजाने सुबह से पहले है, यानी अजाने सुबह से पहले रोजे की नियत जरूरी है, अगरचे नींद या ऐसी ही किसी वजह से अपने इरादे की तरफ मुतवज्जह न हो। मसला नंबर 1562। जिस शख्स न ऐसा कोई काम न किया हो जो रोजे को बातिल करे तो वह जिस वक्त भी दिन में मुस्तहब रोजे की नियत कर ले, अगरचे मगरिब होने में कम वक्त ही रह गया हो, उसका रोजा सही है। मसला नंबर 1563। जो शख्स माह रमजानुल मुबारक के रोजों और उसी तरह वाजिब रोजों में जिनके दिन मुअय्यन हैं रोजे की नियत किए बगैर अजाने सुबह से पहले सो जाए, अगर वह जोहर से पहले बेदार हो जाए और रोजे की नियत करे तो उसका रोजा सही है, और अगर वह जोहर के बाद बेदार हो तो एहतियात की बिना पर जरूरी है कि कुर्बते मुतलका की नियत न करे और उस दिन के रोजे की क़ज़ा भी बजा लाए। मसला नंबर 1564। अगर कोई शख्स माह रमजानुल मुबारक के रोजों के अलावा कोई दूसरा रोजा रखना चाहे तो जरूरी है उस रोजे को मुअय्यन करे, मसलन नियत करे कि मैं क़ज़ा या कफ़ारे का रोजा रख रहा हूँ, लेकिन माह रमजानुल मुबारक में यह नियत करना जरूरी नहीं कि मैं सारे रमजानुल मुबारक का रोजा रख रहा हूँ, बल्कि अगर किसी को इल्म न हो या भूल जाए कि माह रमजान है और किसी दूसरे रोजे की नियत करे, तब भी वह रोजा माह रमजान का रोजा शुमार होगा। मसला नंबर 1565। अगर कोई शख्स यह जानता हो कि रमजान का महीना है और जानबूझकर माह रमजान के रोजे के अलावा किसी दूसरे रोजे की नियत करे तो वह रोजा जिसकी उसने नियत की है वह रोजा शुमार नहीं होगा, और इसी तरह वह माह रमजान का रोजा भी शुमार नहीं होगा अगर वह नियत क़स्दे कुर्बत के मनाफी हो, बल्कि अगर मनाफी न हो तब भी एहतियात की बिना पर वह रोजा माह रमजान का रोजा शुमार नहीं होगा। मसला नंबर 1566। मिसाल के तौर पर अगर कोई माह रमजानुल मुबारक के पहले रोजे की नियत करे लेकिन बाद में मालूम हो कि यह दूसरा रोजा या तीसरा रोजा था तो उसका रोजा सही है। मसला नंबर 1567। अगर कोई शख्स अजाने सुबह से पहले रोजे की नियत करने के बाद बेहोश हो जाए और फिर उसे दिन में किसी वक्त होश आ जाए तो एहतियाते वाजिब यह है कि उस दिन का रोजा तमाम करे और उसकी क़ज़ा भी बजा लाए। मसला नंबर 1568। अगर कोई शख्स अजाने सुबह से पहले रोजे की नियत करे और फिर बेहोश हो जाए और फिर उसे दिन में किसी वक्त होश आ जाए तो एहतियाते वाजिब यह है कि उस दिन का रोजा तमाम करे और उसकी क़ज़ा भी बजा लाए। मसला नंबर 1569। अगर कोई शख्स अजाने सुबह से पहले रोजे की नियत करे और सो जाए और मगरिब के बाद बेदार हो तो उसका रोजा सही है। मसला नंबर 1570। अगर किसी शख्स को इल्म न हो या भूल जाए कि माह रमजान है और जोहर से पहले इस अम्र की जानिब मुतवज्जह हो और इस दौरान कोई ऐसा काम कर चुका हो जो रोजे को बातिल करता है
تو اس کا روزہ باطل ہوگا، لیکن یہ ضروری ہے کہ مغرب تک کوئی ایسا کام نہ کرے جو روزے کو باطل کرتا ہو، اور ماہ رمضان کے بعد روزے کی قضا بھی کرے، اور اگر ظہر کے بعد متوجہ ہو تو کوئی ایسا کام بھی نہ کیا ہو جو روزے کو باطل کرتا ہو، تو اس کا روزہ صحیح ہے۔ مسئلہ نمبر 1571۔ اگر ماہ رمضان میں بچہ اذان صبح سے پہلے بالغ ہو جائے تو ضروری ہے کہ روزہ رکھے، اور اگر اذان صبح کے بعد بالغ ہو تو اس دن کا روزہ اس پر واجب نہیں ہے، لیکن اگر مستحب روزہ رکھنے کا ارادہ کر لیا ہو تو اس صورت میں احتیاط کی بنا پر اس دن کے روزے کو پورا کرنا ضروری ہے۔ مسئلہ نمبر 1572۔ جو شخص میت کے روزے رکھنے کے لیے عذیر بنا ہو یا اس کے ذمے کفارے کے روزے ہوں، اگر وہ مستحب روزے رکھے تو کوئی حرج نہیں، لیکن اگر قضا روزے کسی کے ذمے ہوں تو وہ مستحب روزے نہیں رکھ سکتا، اور اگر بھول کر مستحب روزہ رکھ لے تو اس صورت میں اگر ظہر سے پہلے یاد آ جائے تو اس کا روزہ کلدم ہو جاتا ہے، اور وہ اپنی نیت واجب روزے کی جانب موڑ سکتا ہے، اور اگر وہ ظہر کے بعد متوجہ ہو تو احتیاط کی بنا پر اس کا روزہ باطل ہے، اور اگر اسے مغرب کے بعد یاد آئے تو اس کے روزے کا صحیح ہونا اشکال سے خالی نہیں۔ مسئلہ نمبر 1573۔ اگر ماہ رمضان کے روزے کے علاوہ کوئی دوسرا مخصوص روزہ انسان پر واجب ہو، مثلا اس نے منت مانی ہو کہ ایک مقرر دن کو روزہ رکھے گا اور جان بوجھ کر اذان صبح سے پہلے نیت نہ کرے تو اس کا روزہ باطل ہے، اور اگر اسے معلوم نہ ہو کہ اس دن کا روزہ اس پر واجب ہے یا بھول جائے اور ظہر سے پہلے اسے یاد آئے تو اگر اس نے کوئی ایسا کام نہ کیا ہو جو روزے کو باطل کرتا ہو اور روزے کی نیت کر لے تو اس کا روزہ صحیح، اور اگر ظہر کے بعد اسے یاد آئے تو ماہ رمضان کے روزے میں جس احتیاط کا ذکر کیا گیا ہے اس کا خیال رکھے۔ مسئلہ نمبر 1574۔ اگر کوئی شخص کسی غیر معین واجب روزے کے لیے مثلا روزہ کفارہ کے لیے ظہر کے نزدیک تک عمدن نیت نہ کرے تو کوئی حرج نہیں، بلکہ اگر نیت سے پہلے مصمم ارادہ رکھتا ہو کہ روزہ نہیں رکھے گا، یا مجزب ہو کہ روزہ رکھے یا نہ رکھے، تو اگر اس نے کوئی ایسا کام نہ کیا ہو جو روزے کو باطل کرتا ہو اور ظہر سے پہلے روزے کی نیت کر لے تو اس کا روزہ صحیح ہے۔ مسئلہ نمبر 1575۔ اگر کوئی کافر ماہ رمضان میں ظہر سے پہلے مسلمان ہو جائے اور اذان صبح سے اس وقت تک کوئی ایسا کام نہ کیا ہو جو روزے کو باطل کرتا ہو تو احتیاط واجب کی بنا پر ضروری ہے کہ روزے کی نیت کرے اور روزے کو تمام کرے، اور اگر دن کا روزہ نہ رکھے تو اس کی قضا بجا لائیں۔ مسئلہ نمبر 1576۔ اگر کوئی بیمار شخص ماہ رمضان کے کسی دن میں ظہر سے پہلے تندرست ہو جائے اور اس نے اس وقت تک کوئی ایسا کام نہ کیا ہو جو روزے کو باطل کرتا ہو تو نیت کر کے اس دن کا روزہ رکھنا ضروری ہے، اور اگر ظہر کے بعد تندرست ہو تو اس دن کا روزہ اس پر واجب نہیں۔ مسئلہ نمبر 1577۔ جس دن کے بارے میں انسان کو شک ہو کہ شعبان کی آخری تاریخ ہے یا رمضان کی پہلی تاریخ، اس دن کا روزہ رکھنا اس پر واجب نہیں ہے، اور اگر روزہ رکھنا چاہے تو رمضان المبارک کے روزے کی نیت نہیں کر سکتا، لیکن نیت کرے کہ اگر رمضان ہے تو رمضان کا روزہ ہے، اور اگر رمضان نہیں ہے تو قضا روزہ یا اسی جیسا کوئی اور روزہ ہے، بعید نہیں کہ اس کا روزہ صحیح ہو، لیکن بہتر یہ ہے کہ قضا روزے وغیرہ کی نیت کرے، اور اگر بعد میں پتہ چلے کہ ماہ رمضان تھا تو رمضان کا روزہ شمار ہوگا، لیکن اگر نیت صرف روزے کی کرے اور بعد میں معلوم ہو کہ رمضان تھا تب بھی کافی ہے۔ مسئلہ نمبر 1578۔ اگر کسی دن کے بارے میں انسان کو شک ہو کہ شعبان کی آخری تاریخ ہے یا رمضان المبارک کی پہلی تاریخ تو وہ قضا یا مستحب یا ایسے کسی اور روزے کی نیت کر کے روزہ رکھ لے، اور دن میں کسی وقت اسے پتہ چلے کہ ماہ رمضان ہے تو ضروری ہے کہ ماہ رمضان کے روزے کی نیت کر لے۔
مسئلہ نمبر 1579. اگر کسی معین واجب روزے کے بارے میں مثلاً رمضان المبارک کے روزے کے بارے میں انسان مغضب ہو کہ اپنے روزے کو باطل کرے یا نہ کرے یا روزے کو باطل کرنے کا قصد کرے، تو خواہ اس نے جو قصد کیا ہو اسے ترک کر دے اور کوئی ایسا کام بھی نہ کرے جس میں روزہ باطل ہوتا ہو، اس کا روزہ احتیاط کی بنا پر باطل ہو جاتا ہے۔ مسئلہ نمبر 1580. اگر کوئی شخص جو مستحب یا ایسا واجب روزہ مثلاً کفارے کا روزہ رکھے ہوئے ہو، جس کا وقت معین نہ ہو، کسی ایسے کام کا قصد کرے جو روزے کو باطل کرتا ہو یا مجزب ہو کہ کوئی ایسا کام کرے یا نہ کرے، تو اگر وہ کوئی ایسا کام نہ کرے اور واجب روزے میں ظہر سے پہلے اور مستحب روزے میں غروب سے پہلے روزے کی نیت کر لے تو اس کا روزہ صحیح ہے۔